के बयानात सुनने के लिए तहसीन जिलानी ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। वो माँ बेटे थे, आपस में बहुत प्यार मोहब्बत था। बेटा अपनी माँ की बहुत ज़्यादा खिदमत किया करता था। बहुत सुकून से इनकी ज़िंदगी गुजर रही थी और बच्चों को अपने माँ बाप से बेइंतहा मोहब्बत होनी चाहिए। माँ बाप की खिदमत में ही कामयाबी है। अगर माँ बाप की खिदमत करेंगे तो अल्लाह ताला बहुत ऊंचा मकाम अता फरमाएगा। आप देखें कि न जाने कितने लोग माँ बाप की खिदमत करके, माँ बाप की खिदमत की वजह से आज उनका बहुत ऊंचा मकाम है। तो ये सब होता है माँ बाप की खिदमत पर। अगर बच्चा अपने माँ बाप की खिदमत कर रहा है तो अल्लाह ताला उससे राज़ी होता है, और जिससे अल्लाह राज़ी हो जाए उसे बुलंदियों पे जाने से कौन रोक सकता है। अगर माँ बाप की खिदमत करेंगे तो अल्लाह ताला बहुत ऊंचा मकाम अता फरमाएगा। तो ये बेटा था, अपनी माँ की बहुत ज़्यादा खिदमत किया करता था। तो एक दिन क्या हुआ, लेटर इसके पास आया विदेश से। विदेश में इसकी नौकरी लग गई है, विदेश चला गया। माँ से इजाज़त ली, माँ ने इजाज़त दे दी कि ठीक है जा बेटा, काम करने जा रहा है तो चले जाओ। ये विदेश चला गया, माँ से बात भी करता था और ये इतना ज़्यादा अपने बेटे से मोहब्बत करती थी कि गली गली मोहल्ले में जाके सबको बताती थी कि मेरे बेटे की नौकरी विदेश में लग गई है, मेरा बेटा विदेश चला गया और एक दिन आएगा कि मेरा बेटा यहाँ पर आएगा तो लोगों की भीड़ लगेगी, लोग उसे देखने के लिए आएंगे। और आप ज़रूर देखना, आप सब लोग देखना कि वो मेरा बेटा जब आएगा बहुत ज़्यादा मालदार हो जाएगा, बहुत ज़्यादा बड़ा आदमी हो जाएगा। अपने बेटे की तारीफ़ों के पुल बांधती थी, इतनी ज़्यादा तारीफ़ें करती थी, इतनी ज़्यादा मोहब्बत थी कि जैसे ही मोबाइल की घंटी बजती तो इसे लगता था कि शायद बेटे का फ़ोन आ गया। एक दिन क्या हुआ कि मोबाइल की घंटी बजी। ये दौड़ती हुई मोबाइल के पास गई, मोबाइल इसने कान पे लगाया, इसने सोचा मेरे बेटे का फ़ोन है। जैसे ही इसने फ़ोन कान पे लगाया इसने सोचा मेरा बेटा है। कहा हेलो बेटा। तो उधर से आवाज़ आई, क्या आप अब्दुल्ला की अम्मी बोल रही हैं? इसने कहा हाँ मैं अब्दुल्ला की अम्मी बोल रही हूँ। कहा बहुत अफसोस के साथ आपको बताना पड़ रहा है कि अब्दुल्ला का हादसे में इंतकाल हो गया है, एक एक्सीडेंट में अब्दुल्ला का इंतकाल हो गया है, अब्दुल्ला अब इस दुनिया में नहीं बचा। जैसे ही इसकी माँ ने इतना सुना कि अब्दुल्ला, मेरा अब्दुल्ला इस दुनिया को छोड़ के चला गया, उसका एक्सीडेंट हो गया, उसका इंतकाल हो गया, इसके हाथ में फ़ोन था, कान पे लगा हुआ था, फ़ोन ज़मीन पर गिरा और ये भी ज़मीन पर गिर गई। मोहल्ले वालों ने देखा, दौड़ के आए, क्या हुआ क्या हुआ, जल्दी से हॉस्पिटल ले गए। बेहोश हो गई थी, हॉस्पिटल ले गए, वहाँ उसका इलाज चलने लगा। और इधर अब्दुल्ला को कुछ नहीं हुआ था, हालांकि अब्दुल्ला को ये मालूम भी नहीं था कि किसी ने उसकी माँ से मजाक किया है। एक छोटा सा मजाक किसी की ज़िंदगी बर्बाद करके रख सकता है, एक छोटा सा झूठ किसी को तबाह बर्बाद करके रख सकता है। आप तो अपने मज़े के लिए कह देते हैं, आप तो अपने मज़े के लिए झूठ बोल देते हैं, आप तो अपने मज़े के लिए किसी से मजाक कर देते हैं। आपको पता है कि उसके दिल पे क्या गुजरेगी। सबका दिल एक जैसा नहीं होता है, सबका दिल एक तरह नहीं होता है कि हर कोई हर चीज़ को बर्दाश्त कर सकता है, हर बात को बर्दाश्त कर सकता है। एक मजाक किसी की जान ले सकता है, एक मजाक जिंदगियां तबाह कर सकता है, एक मजाक जिंदगी बर्बाद कर सकता है, एक मजाक किसी की जान ले सकता है। और ये जो फोन करने वाला था ये अब्दुल्ला का दोस्त था और उसने मजाक किया। मजाक होता है ना कि किसी को फोन लगाते हैं ना, दोस्त आपस में दोस्तों को लगा देते हैं कि भाई उसके साथ ये हादसा हो गया, वो ऐसा हो गया, वो ऐसा हो गया। और अब तो लोग अप्रैल फुल मनाते हैं ना, उसमें एक दूसरे से झूठ बोलकर उनको गलत गलत मैसेज देते हैं, गलत खबरें देते हैं। बहुत बार ऐसा देखा गया है कि इसी झूठ की खातिर कई लोगों की जानें चली गई हैं। तो ये चीज़ ख़त्म होना चाहिए कि एक दूसरे से झूठ बोलकर और उनको बताया जा रहा है कि ऐसा हो गया वैसा हो गया, फिर बाद में बता दिया जा रहा है अरे आज तो ये दिन है तो झूठ बोलने का दिन है। कोई झूठ बोलने का दिन नहीं है। आप तो अपने मज़े के लिए झूठ बोल रहे हो, आप तो अपने मज़े के लिए मजाक कर रहे हो। क्या तुम्हें पता है कि इसी मजाक से किसी की जान जा सकती है। जैसे ही उसने फ़ोन किया, इधर ये अब्दुल्ला की माँ बेहोश हो गई और अब्दुल्ला को कुछ भी नहीं हुआ था और कुछ भी मालूम नहीं था। अब्दुल्ला तो ये सोचता था कि मैं अपनी माँ को ये नहीं बताऊंगा कि माँ मैं आ रहा हूँ, मैं तो उनको सरप्राइज दूंगा, जाके एकदम से जाऊंगा, दरवाज़ा खटखटाऊंगा, अंदर से जब माँ आएगी ना तो मुझसे मुलाकात करेगी तो एक अजीब माहौल होगा, एक अलग अंदाज होगा, वो वहाँ पर देखने के लायक होगा कि जब माँ की मोहब्बत मिलेगी। उसको तो कुछ भी खबर नहीं थी कि माँ के साथ ऐसा ऐसा हो गया।
اب کیا ہوا کہ عبداللہ وہاں سے روانہ ہو گیا. عبداللہ نے فلائٹ پکڑی ماں کو سرپرائز دینے کے لیے کہ ماں سے ملیں گے تو کتنا خوش ہوگی ماں سے ملنے کے لیے. وہاں سے آیا, گاؤں پہنچا, گھر پہ گیا, دروازہ کھٹکھٹایا, اندر سے کوئی آواز نہیں آئی. پھر دروازہ کھٹکھٹایا لیکن اندر تو کوئی تھا ہی نہیں, اندر سے آواز ہی نہیں آئی. پڑوس کے ایک دو لوگوں نے دیکھا کہ ارے کہ تو اس کا لڑکا آیا ہوا ہے. کہا آپ یہاں پر دروازہ کھٹکھٹا رہا ہو, اندر سے کوئی نہیں آئے گا. کہا کیوں, یہاں تو میری ماں رہتی تھی. میری ماں کہاں گئی ہے, وہ تو کہیں جاتی بھی نہیں ہے, وہ کہاں چلی گئی. تو لوگوں نے کہا کہ تم ایسا مذاق کرتے ہو, تمہیں شرم نہیں آتی. اس نے کہا میں نے کیا مذاق کیا, میں نے تو کچھ مذاق نہیں کیا, میں نے کیا کہا. تو لوگوں کو تو نہیں معلوم تھا نا کہ کس نے فون کیا. کہا کسی نے فون کیا تھا اور تمہاری موت کی خبر بتائی تھی کہ تمہاری موت ہو گئی, تمہارا حادثہ ہو گیا, تمہارا ایکسیڈنٹ ہو گیا اور ایکسیڈنٹ میں تمہاری موت ہو گئی. تمہاری ماں کو جب یہ پتا چلا تو وہ بے ہوش ہو گئی اور وہ اسپتال میں زیر علاج ہے. جب لڑکے کو یہ معلوم چلا تو اس کے آنسو نکلنے لگے, تڑپ کے رہ گیا. جلدی سے کار میں بیٹھا اور بہت تیزی کے ساتھ ماں سے ملنے کے لیے جانے لگا. ماں سے ملنے کے لیے جا رہا تھا تو ابھی کیا ہوا, ابھی تو وہ مرا نہیں تھا, ابھی تو صرف اس کے لیے جھوٹ بولا گیا تھا. لیکن جب ماں سے ملنے جا رہا تھا تو حقیقت میں اس کا ایکسیڈنٹ ہو گیا. جب ایکسیڈنٹ ہوا وہیں پر اس کی جان نکل گئی, وہیں پر اس کی روح نکل گئی اور اس کا انتقال ہو گیا. وہ تو جھوٹ بولا گیا تھا لیکن اب سچ میں اس کا انتقال ہو گیا. اب ادھر ماں جو زیر علاج تھی, ماں کو جب پتا چلا کہ میرا بیٹا مرا نہیں تھا, مجھ سے مذاق کیا گیا تھا, تو بہت خوش ہوئی. لیکن وہیں پر پھر خبر ملی کہ وہ تجھ سے ملنے آ رہا تھا, راستے میں حقیقت میں اس کا ایکسیڈنٹ ہو گیا اور اس کا انتقال ہو گیا. ماں یہ صدمہ برداشت نہیں کر پائی, ماں کا فوراً انتقال ہو گیا. ایک مذاق نے دو لوگوں کی جانیں لے لی. ایسا مذاق نہ کیا کرو میرے بھائی کہ جس سے کسی کی جان چلی جائے, جس سے کسی کی زندگی برباد ہو جائے, جس سے کسی کی خوشیاں اجڑ جائیں, جس سے کسی کا گھر لٹ جائے, جس سے کسی کا گھر برباد ہو جائے. سر کالج وغیرہ میں ایک دوست دوسرے دوست سے مذاق کرتا ہے, کبھی کسی کی کتاب اپنے پاس رکھ لی اور پھر کہا نہیں میرے پاس تو کتاب نہیں ہے. اب وہ پریشان ہو رہا ہے کہ میری کتاب کہاں گئی. اب جو پڑھانے والے ماسٹر آئیں گے, جو سر آئیں گے, تو وہ تو پوچھیں گے تو پھر کیا جواب دیں گے. تو اس طریقے سے یہ اسکول وغیرہ میں کبھی کسی کا موبائل لے لیا اور اپنے پاس رکھ لیا, پھر اس کو پریشان کرتے ہیں کہ بھائی تیرا موبائل کہاں ہے. اب وہ کہتا نہیں یار میرا موبائل تو یہی تھا, آپ لوگوں کے پاس ہے. کہتا نہیں قسم سے میرے پاس تو موبائل نہیں ہے, ہم موبائل تیرا رکھ کے کیا کریں گے, اور موبائل اسی کے پاس ہوتا ہے. وہ کہتا نہیں بھائی میرے پاس تو موبائل نہیں ہے یار, میں تیرا موبائل لے سکتا ہوں. مذاق کر رہے ہیں تاکہ وہ پریشان ہو. تو ایسا مذاق نہ کرو کہ جس سے کسی کو تکلیف ہو, جس سے کسی کو ٹھیس پہنچے اور پھر دوستیوں میں درار پڑ جائے. کیونکہ ایسا جب کام ہوتے ہیں نا پھر دوستیوں میں درار پڑ جاتی ہے اور پھر دوستیاں وہ چل نہیں پاتی ہیں. تو ایسا کسی کے ساتھ مذاق نہ کرو, کسی سے جھوٹ نہ بولو کہ جس سے زندگی تباہ ہو جائے. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ کوئی انجان رانگ نمبر آتا ہے. مان لیجیے ایک شوہر ہے, ایک بیوی ہے, وہ پورا پریوار رہتا ہے, بیوی کے پاس موبائل ہے, اس نمبر پر کوئی رانگ نمبر آ گیا. اس نے اٹھایا, ہلو کون؟ تو سامنے سے کسی لڑکے کی آواز آئی, کسی مرد کی آواز آئی کہ ہلو آپ کون؟ تو وہ کہتی ہے بھائی آپ کون ہے, آپ نے نمبر لگایا نا, یہ رانگ نمبر ہے, اس پر اب مت لگانا نمبر. تو ادھر سے سامنے والا نا مرد ہے, لڑکا ہے, اسے تو بس مذاق سوچ رہا ہے, اسے تو بس انجوائے سوچ رہا ہے. اب وہ کہہ رہا ہے نہیں یہ رانگ نمبر نہیں, یہ تو صحیح نمبر لگ گیا. اب آپ بتائیں کہاں رہتی ہیں, آپ بتائیں کیا نام ہے آپ کا؟ وہ کہتی ہے بھائی رانگ نمبر ہے یہ, اب اس نمبر پر کال مت کیجیے گا. لیکن وہ کہتا ہے نہیں یہ صحیح نمبر ہے, آپ ذرا بتائیں تو اپنا پتہ بتائیں, آپ ملنے کا پتہ بتائیں, آپ سے ملاقات کرنے آ جائیں گے, آپ بتائیں تو صحیح, مجھ سے بات تو کریں, دو چار باتیں کریں, جان پہچان ہو جائے گی. رانگ نمبر ہے تو کیا ہوا, ارے تھوڑی سی باتیں کریں گے, جان پہچان ہو جائے گی. وہ کہہ رہی ہے رانگ نمبر ہے مت لگائیے, میں شادی شدہ ہوں, میرے شوہر کو پتہ چل جائے گا تو کیا ہوگا, وہ تو غلط سمجھے گا, گھر پہ کسی کو پتہ چل جائے گا وہ کیا سمجھے گا, ہم فیملی والے لوگ ہیں, ہماری شادی ہو چکی ہے, آپ اس طریقے سے مجھے پریشان نہ کریں. لیکن سامنے والے کو تو مذاق سوچ رہا ہے, وہ مذاق میں ہے, وہ بس اپنے انجوائے میں ہے. وہ فون کٹ جاتا ہے, ادھر سے کاٹ دیتی ہے, پھر لگاتا ہے, ارے بات تو کریں صحیح, میں آپ سے ملنے آ جاؤں گا, آپ مجھے اپنی پہچان تو کرائیں. وہ کہتی ہے اللہ کے واسطے نمبر نہ لگائیں, میں پریشانی میں آ جاؤں گی, کسی نے دیکھ لیا نا تو وہ میں پریشانی میں آ جاؤں گی, ہماری طلاق پر بھی بات آ سکتی ہے, ہماری فیملی ہے, اللہ کے واسطے نہ لگائیں. لیکن یہ تو انجوائے میں اپنے مذاق میں پڑا ہوا ہے, یہ کٹتا ہے پھر فون پھر لگاتا ہے, وہ ادھر سے کاٹتی ہے,
اب ہو سکتا ہے اسے اتنی تمیز نہیں ہے کہ وہ نمبر بلاک کر دے، لیکن یہ لگایا جا رہا ہے. اگر ایک نمبر اس نے بلاک بھی کر دیا، ہو سکتا ہے بلاک بھی کر دیا، اور دوسرے نمبر سے لگا رہا ہے، کیونکہ اسے تو لڑکی سے وہ اس کا دماغ ہے نا کہ لڑکی ہے، لڑکی سے بات کرنا ہے. تو اس طریقے سے یہ لگایا جا رہا ہے. ایسا ہوا ہے میٹر. وہ کہیں چلی گئی کسی کام سے، موبائل رکھا ہوا